नस्ल की तारीफ क्या है? आइए इसको समझ लेते हैं। लोगों का ऐसा गिरोह जिनमें मुश्तरका मौरूसी खसूसियात यानी आबाई जद्दी खसूसियात पाई जाएं, नस्ल कहलाता है। ये भी कहा जा सकता है कि नस्ल इंसानी अफराद का एक ऐसा गिरोह है जो मखसूस मुश्तरका विरासती खसूसियात और सदोखाल यानी नुमाया खसूसियात की बुनियाद पर लोगों के एक गिरोह को दूसरों से जुदा करता है। जदीद माहिर बशरियात और माहिर हयातियात ने इंसानों को मुख्तलिफ उन्वा यानी किस्म में तकसीम करते हुए इस बात पर जोर दिया है कि तमाम इंसान एक ही नू इंसानी यानी होमो सेपियंस से ताल्लुक रखते हैं। मीनिंग और रेस यानी नस्ल का मफहूम नस्ल के लिए अंग्रेजी जुबान का लफ्ज रेस इस्तेमाल होता है, जो कि हस्पानी जबान के लफ्ज रोगा और जर्मन जबान में रोसा से अखज किया गया है, जिससे मुराद एक ही रंग, किस्म और इलाका के रिहायशी अफराद हैं जिनमें मुख्तलिफ मुश्तरका खसूसियात पाई जाती हैं। जबकि एक ही नस्ल के अफराद का मारूसी यानी जद्दी और नस्ली अंदाज यकसा और मुख्तलिफ हो सकता है। माहिरीन ने नस्ल की तारीफ इन अल्फाज में की है। पहले वॉल्टर है गलबन, नस्ल इंसानों की एक ऐसी अजीम तकसीम का नाम है जो इन्हें एक दूसरे से मुनफरिद जिस्मानी खसूसियात की बदौलत अलग करता है, और ख्याल किया जाता है कि ये खसूसियत विरसे में मिली हैं और कई नस्लों तक मुस्तकिल तौर पर जारी रहेगी। जॉर्ज शनकर कहते हैं कि नस्ल अफराद का एक ऐसा गिरोह है जिसमें चंद मुश्तरका खसूसियात बतौर विरसा पाई जाती हैं, एट्रीब्यूट्स ऑफ रेस। नस्ल की खसूसियात, अभी जो हमने नस्ल के हवाले से माहिरीन की डेफिनेशंस ली, अब उनको मद्देनज़र रखते हुए नस्ल की चंद खसूसियात अखज़ करते हैं। ये गिरोह अफराद पर मुश्तमिल होते हैं। इस गिरोह में चंद मुश्तरका खसूसियात पाई जाती हैं। अफराद का तर्ज सकाफ़त यकसा होता है। इन अफराद के किरदारों में ममासलत यानी सिमिलरिटी पाई जाती है। असरात अगली नस्लों तक मुंतकिल होते रहते हैं और मुख्तलिफ जिस्मानी खदोखाल यानी कैरेक्टरिस्टिक्स की बुनियाद पर शनाख्त की जाती है। अब हम कल्चरल बैकग्राउंड को देखते हैं। कल्चरल बैकग्राउंड, सकाफती पस मंज़र। बरे सगीर पाको हिंद की सकाफत दुनिया की कदीम तरीन सकाफत है। पाकिस्तान इंसानी आबादी के आसार तकरीबन 4 लाख साल पुराने हैं, जिनमें हिजरी अदवार यानी स्टोन एज के छोटे छोटे टुकड़े भी दरियाफ्त हुए हैं। स्टोन एज का मतलब है पत्थर का दौर। किब्ल अज तारीख के उसकी निशानदही करता है जिसमें इंसानों ने पत्थर के कदीम औजार इस्तेमाल किए थे। तकरीबन 2.5 मिलियन ईयर्स जारी रहने वाला पत्थर का दौर तकरीबन 5,000 साल पहले ख़त्म हुआ, जब मशरिक करीब में इंसानों पे दांत से काम करने और कांसी यानी ब्रॉन्जी से औजार और हथियार बनाना शुरू किया। और ब्रॉन्जी एज से मुराद है मिडल ईस्ट में कदीम सुमेरियंस लोग शायद कांसी ब्रॉन्जी एज में दाखिल हुए पहले लोग थे जिन्होंने इस जमाने के दौरान इंसानों ने बहुत सी टेक्निक में तरक्की की, जिसमें पहला तहरीरी निज़ाम मतलब राइटिंग सिस्टम और पहिया यानी व्हील की इजाद है। पाकिस्तान के मुताले से ये मालूम होता है कि आज से तकरीबन हज़ारों साल कबल यहाँ अजीम शहरी तहजीब मौजूद थी। इनमें मोंजोदड़ो, हड़प्पा, टैक्सिला और गंधारा खास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं, जिन्हें आज सुआ तहजीब, वादी सिंध की तहजीब और गंधारा तहजीब के नाम से जाना जाता है। सुआ सिविलाइजेशन, सुआ तहजीब रावलपिंडी से 15 किलोमीटर के फासले पर पोठोहार के इलाके में दरिया सुआ के किनारे पत्थर अहद में इंसानी तहजीब के आसार मिले हैं। चूंकि ये आसार वादी सुआ से मिले हैं, इसलिए तारीख बरे सग़ीर में सुआ सकाफत के नाम से मंसूब है, जिसकी तारीख 5 लाख से 20 साल किबल अज मसीह है। यहाँ से दरियाफ्त होने वाले औजार ऐसे पत्थरों से बनाए गए हैं जिनमें पथरीली धात की सी खसूसियात पाई जाती हैं। इस हिजरी दौर के आसार वादी अस्वां के इलाके सूबा सिंध में रोड़ी के मकाम से भी मिलते हैं। पथरी दौर के बाद खेती बाड़ी का दौर आया। इस दौर के आसार हमें बलोचिस्तान में मेहरगढ़ और मंडीगाग, सूबा सिंध में अमरी, कोट देजी, थारो और खैबर पख्तूनख्वा में डियाजी खान के करीब रहमान देड़ी और बानो बनो के इलाके से मिले हैं। यूं तहजीब का सफर जारी रहा और इंसान हिजरी दौर से निकल कर ज़रई दौर में यानी देही सकाफत की दहलीज तक पहुंचा। स्वां वैली, वादी स्वां। वादी स्वां सकेसर पाकिस्तान की कदीम और खूबसूरत वादी है जो खूबसूरती मनाजिर की वजह से दुनिया भर में शोहरत रखती है। नौशेरा इस वादी का सदर मकाम है और ज़िला खुशाब की ज़ेली तहसील है। सकेसर पहर की चोटी पर वाक़या एक सेहत अफजा मकाम का नाम है।
یہ ایک وسیع پہاڑی سلسلے کا عنوان ہے جس میں کئی وادیاں اور چھوٹے بڑے گاؤں ہیں۔ عظیم مسلمان فاتح ظہیر الدین بابر کا پوٹوہار کے علاقے سے گزر ہوا تھا۔ راستے میں ایک وادی تھی جس کے حسن نے بادشاہ سلامت کو اپنی طرف متوجہ کیا، اپنے لشکر کے ساتھ وہاں پڑاؤ ڈالا۔ قدرتی حسن تو اس وادی کا تھا ہی، بابر نے بھی اس وادی کے حسن میں اضافہ کرنے میں اپنا حصہ ڈالا۔ کوشنز وجہ تسمیہ: سوا سنسکرت کے لفظ سون بمانی خوبصورت سے ماخوذ ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ سواں کے تلفظ سون کی شکل اختیار کر گیا۔ سکیسر سنسکرت کے الفاظ ساکی اور سر کا مرکب یعنی مکسچر ہے جو باترتیب معنی گوتم اور تالاب کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ ایک دوسری روایت کے مطابق سکیا ایک قوم کا نام ہے، اس طرح سکیسر کا مطلب ہوا سکیا کا تالاب۔ واضح رہے کہ دریائے سواں اور وادی سواں دو الگ الگ نام ہیں۔ دریائے سواں سالٹ رینج میں بہتا ہے۔ اس علاقے میں قدیم تہذیب کے آثار ملتے ہیں۔ فرسٹ اسٹون ایج، پہلا ہجری دور، شکاری معاشرہ۔ پہلا ہجری دور ابتدائی گروہی زندگی کا دور ہے جب انسان نے گروہی صورت میں رہنا شروع کیا تھا۔ گروہ مطلب گروہ۔ اس دور میں انسان چھوٹے چھوٹے گروہوں کی صورت میں غاروں میں رہتے تھے۔ یہ درختوں میں پناہ لیتے تھے۔ وہ جنگل سے خوراک حاصل کرتے تھے جانوروں کی طرح۔ تاہم اس ابتدائی دور میں کم سے کم تقسیم بھی تھی۔ مرد جانوروں کا شکار کرتے تھے جبکہ خواتین دور دراز علاقوں سے خوراک اکٹھی کر کے لاتی تھی۔ پھر شکار کیے گئے جانور اور اکٹھی کی گئی خوراک کو ایک جگہ جمع کر کے آپس میں تقسیم کر لیا جاتا تھا۔ اسی پس منظر یعنی بیک گراؤنڈ کی بدولت اس معاشرے کو شکاری و اجتماعی معاشرہ ہنٹنگ اینڈ گیدرنگ سوسائٹی کہا جاتا ہے۔ مشہور مفکر و ہیلر نے اس تہذیب کا درمیانی وقفہ 2 لاکھ سال سے 4 لاکھ سال ہے۔ سیکنڈ سٹون ایج، کلٹیویشن ایج، زمین پر دوسرے ہجری دور کے ارتقاء کی کہانی کا دوسرا مرحلہ کاشتکاری کی ابتدا جانوروں کو پالنے اور برتن سازی سے شروع ہوتا ہے، جس میں انسان اپنی ضروریات زندگی اور خوراک خود پیدا کرنے کے قابل ہوا اور مختلف تقاضوں کی تکمیل کے لیے ذاتی صلاحیتوں کا بروئے کار لانے لگا۔ انسان اپنی خوراک اور دیگر ضروریات زندگی زراعت سے حاصل کرتا تھا جبکہ دیگر اشیاء جانوروں کی مانند حاصل کرتا تھا۔ زراعت کا فن سیکھنے کے بعد اس کی صلاحیتوں میں مسلسل اضافہ ہوتا چلا گیا۔ اس زمانے میں انسان نے فصلیں یا دیگر اجناس کاشت کرنا شروع کی، تاہم بعد میں اس نے جانوروں کو سدھارنے، مٹی کے برتن بنانا اور اپنے لیے لباس تیار کرنا بھی سیکھ لیا تھا۔ اب انسان نے غاروں کے بجائے جھونپڑیوں میں رہائش اختیار کی اور کچی مٹی کی اینٹیں بنانے لگا۔ یہ تہذیب کا سفر جاری رہا اور رفتہ رفتہ انسان پتھر کے عہد سے دیہی ثقافتوں کی دہلیز تک پہنچ گیا۔ اس دور کا انسان ہجری دور سے نکل کر کاشتکار اور دیہاتی کلچر کی طرف گامزن ہوا۔ اس دور کے انسان نے چھوٹے چھوٹے اوزاروں کو لکڑی کے دستے میں پھنسا کر درنتی کی شکل کے اوزار بھی بنائے۔ ریسرچرز نے سواں تہذیب اور وادی سندھ کی تہذیب کے درمیان اب تک 4 دیہی یا زرعی تہذیبیں دریافت کی ہیں۔ تاہم بعض ریسرچرز کے خیال میں سوانی ثقافت اور موئنجو دڑو کی شہری ثقافت کے درمیان اب تک مندرجہ ذیل 4 ثقافتیں دریافت ہوئی ہیں۔ صوب و ساخت شمال مشرقی بلوچستان، امری تال ثقافت شمالی بلوچستان اور بلائی سندھ، کلی ثقافت جنوبی بلوچستان، کچی بیگ وادی کوئٹہ اور ستی بلوچستان، جلیل پور ملتان، بہاولپور اور چولستان وغیرہ کے مختلف 41 مقامات کی کھدائی سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ بستیاں تقریباً 5000 قبل مسیح کی تھیں، جو اس بات کی بھی نشاندہی کرتی ہیں کہ اس خطے کے لوگ وادی سندھ کی تہذیب کے عروج سے پہلے بہت ترقی یافتہ تھے۔ پاکستان میں کانسی دور کا عروج تھا۔ یہ ثقافت کو ہمالیہ کے دامن سے کاٹھیا وار تک جبکہ کوئٹہ سے راجپوتانہ تک محیط تھی۔ اس ثقافت کا وجود 1000 سال تک قائم رہا۔ اس تہذیب شہر منجو دڑو اور ہڑپہ تھے، جبکہ چھوٹی آبادیاں پنچ گب بلوچستان اور پورے سندھ میں موجود تھیں۔ دونوں بڑے شہر وادی سندھ کے دارالسلطنت اور بندرگاہ تھی جو تقریباً 1 لاکھ آبادی پر مشتمل تھی۔ ایٹریبیوٹس آف سویلائزیشن، سوانی تہذیب کی خصوصیات۔ سواں تہذیب کے لوگ ان خصوصیات کے مالک تھے۔ اس دور کے انسان نے ان چیزوں کو ہتھیاروں اور اوزاروں کے طور پر بھی استعمال کیا اور تمام شعبوں میں پتھر کے اوزاروں کو یوز کیا۔
یہ وہ زمانہ تھا جس میں انسان پتھر، لکڑی یا ہڈی کے اوزاروں کو ان کی قدرتی حالت میں یا معمولی تراش کراش کے بعد یوز کرتا تھا۔ اس زمانے کے لوگ کسی بھی قسم کی دھات کے استعمال سے نا آشنا تھے۔ انسانی زندگی کی بدوبوش غاروں تک محدود تھی۔ ہزارہ، پشاور اور مردان کے اضلاع میں ایسے کئی غار دریافت ہو چکے ہیں۔ سنگاؤں، غار مردان سے تو پتھر کے اوزاروں کے علاوہ جانوروں کی جلی ہوئی ہڈیاں بھی ملی ہیں۔ یہ لوگ چھوٹے چھوٹے گروہوں میں ڈیوائیڈڈ تھے، ایک ساتھ مل کر جانوروں کا شکار کرتے اور مل جل کر کھاتے تھے اور ان کے کھال سے اپنا تن ڈھانپتے تھے۔ اس دور کے انسان گندم اور دالیں اگاتے تھے اور اوزاروں میں ہل اور کدال کا استعمال کرتے تھے۔ اس دور میں انسان گھروں کی بجائے مٹی کے جھونپڑوں میں رہتے، مٹی کے پکے برتن بناتے اور ان پر نقش نگاری کرتے تھے۔ اس عہد میں انسانی زندگی کا انحصار جنگلی جانوروں کا شکار، جنگلی پودوں، پھلوں اور جڑی بوٹیوں پر تھا۔ ان سارے علاقوں کی ثقافت اگرچہ ایک دوسرے سے مختلف تھی، لیکن زراعت ان سب کی مشترکہ خصوصیات میں سے ایک تھی۔ وادی سواں سے پتھروں کے اوزار، خصوصاً کلہاڑی، تاشا، پرات، چھرے اور کھال کھرچنے والے اوزار ملے۔ جیسے جیسے سوہانی تہذیب کا انسانی ارتقائی مطلب ایوولوشن منزل طے کرتا گیا، اس کی فنی صلاحیتیں بہتر ہوتی گئیں۔ آخری ہجری دور میں اس نے جو چاقو، نیزہ، کلہاڑے، نیزے یا بھالے بنائے وہ بہتر ساخت کے سٹرکچر کے حامل تھے۔